منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى كل نفس ذائقة الموت. جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ حضرت شیخ المشائخ ڈاکٹر عبد الرزاق سکندر صاحب رحمۃ اللہ علیہ کا انتقال ہو چکا ہے، یہ ان کی قبر بنائی جا رہی ہے، اور حضرت کی قبر محدث جلیل حضرت علامہ یوسف بن نوری رحمۃ اللہ علیہ کی قبر کے بالکل ساتھ بنائی جا رہی ہے، اور حضرت کی نماز جنازہ 30 جون بروز بدھ بعد از نماز عشاء جامعہ علوم اسلامیہ علامہ بنوری ٹاؤن کے اندر کراچی ہی کے اندر ادا کی جائے گی. قریباً 10 کے قریب نماز جنازہ ہوگا، 10 بج جائیں گے. جو قریب والے حضرات ہیں وہ ضرور شرکت فرمائیں، ہم تو دور بیٹھے ہیں، پہنچنا بھی چاہیں تو نہیں پہنچ سکتے، اس لیے ہم یہاں پہ دعا گو ہیں. باقی جو حضرات شرکت کر سکیں بڑی سعادت کی بات ہے، ضرور شرکت کریں. اللہ تعالی حضرت کے آخرت کے تمام منازل آسان فرمائے.